अस्सलामुअलैकुम। टैलेंट न्यूज में खुश आमदीद। मैं हूँ हीरा जावेद और मैं हूं मोहम्मद हसीब खान। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। वजीर आजम इमरान खान की चीनी हम मनसब और उज़्बेक सदर से अलग अलग मुलाकातें। वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी के मुताबिक मुलाकातों में कश्मीर और अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल पर तबादले ख्याल किया गया। दो तरफा ताल्लुकात और खित्ते की सूरत हाल पर भी गुफ्तगू हुई। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में यौम यकजहती कश्मीर भरपूर जोश और जज्बे से मनाया गया। भारतीय मजालिम के खिलाफ आवाज बुलंद करने के लिए मुल्क के कोने कोने में मुजाहिरे, रैलियां और सेमिनार्स हुए। इस्लामाबाद में ऐवान सदर से डी चौक तक मरकजी रैली निकाली गई। वजीर मुमलिकत आरिफ अलवी, चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी, स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर समेत विफाकी वुज़रा ने शिरकत की। कश्मीरियों से इजहारी यकजहती के लिए 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। रैली से खिताब करते हुए सदर आरिफ अलवी ने कहा, पूरी कौम कश्मीरियों के साथ है। आलमी बरादरी मकबूजा कश्मीर में भारतीय मजालिम का मुहासबा करे। वजीर आजम इमरान खान ने अपने पैगाम में कहा, पाकिस्तान पूरे अज़्म से कश्मीरियों के साथ खड़ा है। मोदी की फस्ताई पॉलिसियां कश्मीर की मज़ाहमत की रूह कुचलने में नाकाम रहीं। वक्त आ गया है कि दुनिया भारतीय मजालिम इंसानी हुकूक की संगीन पामालियों का नोटिस ले। मसला कश्मीर हल कराने का वक्त आ गया। मकबूजा वादी में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां अरूज पर हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का दबंग बयान। ISPR की जानिब से यौम यकजहती कश्मीर के मौके पर जारी बयान में आर्मी चीफ का कहना था, कश्मीरी अवाम भारतीय जुल्म जबर का जुर्रत से मुकाबला कर रहे हैं। इंसानी अलमिये को खत्म करने और मसला कश्मीर को कश्मीरियों की ख्वाहिशात और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल कराने का वक्त आ गया है। ज़ियारत में कायद-ए-आज़म रेजिडेंसी में यौम यकजहती कश्मीर की तकरीब मुनक्किद की गई। कोर कमांडर, वजीर आला बलूचिस्तान और सूबाई वुज़रा समेत आला अस्करी क़यादत ने शिरकत की। तकरीब से खिताब में कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली ने कहा कि मकार दुश्मन मायूसी फैलाने की कोशिश करता है। वो वक्त दूर नहीं जब कश्मीर आज़ाद होगा। यौम यकजहती कश्मीर के मौके पर आज़ाद कश्मीर में बड़ी तकरीब। कोहाला पुल पर इंसानी हाथों की सबसे बड़ी जंजीर बनाई गई। वजीर आज़म आज़ाद कश्मीर अब्दुल कयूम नियाजी का कहना है कि कश्मीर की तारीख कुर्बानियों से भरी पड़ी है। अली गिलानी के नारे हम हैं पाकिस्तानी, पाकिस्तान हमारा है ने कश्मीरियों को नया हौसला दिया। उन्होंने मजीद कहा कि LOC पर जंग कभी नहीं रुकी। कश्मीरी जिद्दोजहद आज़ादी को किसी कीमत पर ठंडा नहीं पड़ने देंगे। मकबूजा वादी कश्मीर में भी कश्मीरियों से इजहार यकजहती का दिन जोश और जज्बे के साथ मनाया गया और इस मौके पर जगह जगह शुक्रिया पाकिस्तान के पोस्टर्स अवेजा किए गए। कायदे आज़म, वजीर आज़म इमरान खान और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की तस्वीरें लगाई गई हैं। नॉर्वे के शहर ब्रसेल्स की सड़कों पर कश्मीरी और सब्ज हलाली परचम लहरा गए। कश्मीर डे पर कार रैली में लोगों की बड़ी तादाद में शिरकत। आलमी बरादरी से कश्मीरियों को उनके हुकूक दिलवाने का मुतालबा। भारतीय फोर्सेज मकबूजा वादी में जुल्म के पहाड़ तोड़ने से बाज ना आई। मजीद 2 कश्मीरी नौजवान शहीद। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक भारतीय फौज ने कश्मीरियों को जिला श्रीनगर के इलाके जकूरा में तलाशी और मुहासरे की आड़ में शहीद किया। भारतीय काबिज अफवाज की इलाके की तमाम दाखिली और खारजी रास्तों की नाकाबंदी। मोबाइल फोन इंटरनेट सर्विस मुअत्तल। बेरोजगारी, गुर्बत और महंगाई ने हर जगह बसेरे डेरे डाल रखे हैं और ये मैं नहीं, दुनिया के
जो सर्वेज हैं वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान इस वक्त दुनिया में तीसरा सबसे महंगाई के हवाले से महंगा मुल्क है। गरीब आदमी एक वक्त की रोटी को तरस गया है, जिंदगी उनके ऊपर तंग है और एक बीमार मां के लिए, उनके बच्चों के लिए दवाई हासिल करना महाल हो चुका है। नून लीग और पीपल्स पार्टी हुकूमत गिराने के एजेंडे पर मुत्तफिक। आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ की मुलाकात में हुकूमत के खिलाफ कानूनी और सियासी ऑप्शंस इस्तेमाल करने पर इत्तफाक। हुकूमत के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद के हवाले से भी मुशावरत। मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में शहबाज शरीफ का कहना था, बेरोजगारी ने मुल्क को तबाह कर दिया। हुकूमत की गलत पॉलिसी से पाकिस्तान दुनिया का तीसरा महंगा तरीन मुल्क बन गया है। अब तो मरीज भी हुक्मरानों को बद्दुआएं दे रहे हैं। बिलावल भुट्टो ने कहा, हुकूमत की नाअहली और नालायकी सबके सामने है। पाकिस्तान को बचाना है तो इमरान खान को निकालना है। इससे कबल शहबाज शरीफ की जोहरानी की दावत पर आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो मॉडल टाउन पहुंचे तो अपोजिशन लीडर ने अपने बेटे हमजा शहबाज और मरियम नवाज के हमरा उनका इस्तकबाल किया। मुझे हैरत होती है, किस बात की हैरत होती है? 4 महीने से एक ड्रामा लगा हुआ, वो आ रहा है, वो जा रहा है, दफा बिला आना आए नहीं आना ना। नून लीग और पीपल्स पार्टी के बड़ों की मुलाकात पर शेख रशीद का चुटकला। कहते हैं, नवाज शरीफ की सियासत नेस्ला टावर और जरदारी की सियासत तिजोरी हाइट्स की तरह गिरेगी। कश्मीर रैली से खिताब में वजीर दाखिला का कहना था, ऑपोजिशन इकट्ठे होकर इस्लामाबाद आए, एक ठोकर में मार देंगे। तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसन खावर कहते हैं, जरदारी को सड़कों पर घसीटने वाले आज पकवानों से उनकी तवाज़ो कर रहे हैं। जरदारी और शहबाज शरीफ की मुलाकात पर तंज करते हुए हसन खावर का कहना था कि हुकूमत को दोनों की मुलाकात से खतरा नहीं बल्कि पीपल्स पार्टी और नून लीग को इमरान खान से खतरा है। दोनों जमातें इक़्तिदार के लिए इकट्ठी हो जाती हैं। सरबराह पीडीएम मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं, हुकूमत ने जिस तरह कश्मीर का सौदा किया, मुल्क का भी कर सकते हैं। कश्मीर रैली से खिताब में फजलुर रहमान का कहना था कि नाकाम और नाअहल हुक्मरानों ने कश्मीरियों को जालिम दरिंदों के हवाले कर दिया है। आलमी बरादरी ने भी कश्मीरियों से वफा नहीं की। पाकिस्तान ने आखिरकार IMF की तमाम शराइत पूरी कर दी। पाकिस्तान को 1 अरब 5 करोड़ 30 लाख डॉलर की छठी किस्त मौसूल हो गई। 1 अरब डॉलर मिलने के बाद स्टेट बैंक के ज़रिए मुबादला ज़खायर बढ़कर 16 अरब 72 करोड़ डॉलर हो गए। रुपए के मुकाबले में डॉलर की कदर में मजीद कमी का इम्कान। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का जनूबी पंजाब के लिए बड़ा ऐलान। जदीद फॉरेंसिक लेबॉर्ट्री बनाई जाएगी। जदीद लेबॉर्ट्री DG खान में कायम की जाएगी, जिससे पुलिस, प्रोसिक्यूशन और अदलिया की मुआवनत मुमकिन होगी। फॉरेंसिक लैब पे खैबर पख्तूनख्वा, सिंध और बलोचिस्तान के अमले को भी तरबियत दी जाएगी। कराची में ANF की बंदरगाह पर बड़ी कार्रवाई। 360 किलोग्राम हेरोइन बरतानिया स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी। हेरोइन सैनिटरी पाइप्स में छुपाई गई थी। शुमाली वजीरिस्तान के इलाके दताखिल में सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई। 2 दहशतगर्द मारे गए। भारी मिकदार में असलहा और गोला बारूद बरामद। ISPR के मुताबिक खुफिया इतलात पर दहशतगर्द अनासर के खिलाफ कार्रवाई की गई। हालांकि दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमलों, टारगेट किलिंग और इक़वा बराए तावान में मुलव्वस थे। रावलपिंडी, इस्लामाबाद, पेशावर समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में सुबह सवेरे जलजले के शदीद झटकों से जमीन लर्ज उठी। लोगों में खौफ व हिरास फैल गया। अवाम कलवा तैयबा का विर्द करते घरों से बाहर निकल आए। रेक्टर स्केल पर शिद्दत 5.9 रिकॉर्ड। जेर जमीन जलजले की गहराई 210 किलोमीटर और मरकज कोहे हिंदुकश रीजन था। कोयटा के इलाके जरगोनगर में कोयला कान में जहरीली गैस धमाका। 5 कारकुन जाँ बहक, 3 शदीद जख्मी हो गए। पुलिस हुकाम के मुताबिक वाकया निजी कोयल माइन में रात गए पेश आया।
ملک میں کورونا سے اموات کا سلسلہ تھم نہ سکا، وائرس مزید 28 افراد کی زندگیاں نکل گیا۔ NCOC کے مطابق ایک دن میں 6137 افراد میں کورونا وائرس کی تصدیق، مثبت کیسز کی شرح 9.67% ریکارڈ کی گئی۔ کراچی میں کیسز کی شرح میں کمی 18.6% رہی، لاہور میں شرح 11%، راولپنڈی میں 8.7% ریکارڈ۔ یوکرین تنازع، چین کا روس کی مکمل حمایت کا اعلان، پابندیوں کی صورت میں چین روسی معیشت کو سپورٹ کرے گا۔ روسی اور چینی صدور کی بیجنگ میں ملاقات کے بعد مشترکہ اعلامیہ جاری، پیوٹن اور صدر شی جن پنگ نے امریکہ اور یورپ کو نیٹو میں توسیع سے باز رہنے کی بھی تنبیہ کر دی۔ روس نے تائیوان کے معاملے پر چین کی مکمل حمایت کا بھی اعلان کر دیا۔ سعودی عرب جانے والے پاکستانیوں سمیت دیگر کے لیے نئی ہدایات جاری۔ سعودی عرب آمد کے لیے ویکسینیشن اور منفی PCR ٹیسٹ یا ریپڈ ٹیسٹ لازمی قرار۔ ٹیسٹ روانگی کے وقت سے 48 گھنٹے کے اندر کرایا جائے گا۔ 8 سال سے کم عمر بچے پابندی سے مستثنیٰ ہوں گے۔ سعودی مسافروں کے لیے بوسٹر ویکسین بھی لازمی قرار دے دی گئی۔ اور پاکستان سپر لیگ کے 12ویں میچ میں لاہور قلندرز نے سنسنی خیز مقابلے میں اسلام آباد یونائیٹڈ کو 8 رن سے شکست دے دی۔ ایونٹ کے دوسرے میچ میں دفاعی چیمپئن ملتان سلطانز اور پشاور زلمی آمنے سامنے۔ ملتان سلطانز کا لیگ میں اپنے 4 میچز میں کامیابی سمیٹ کر پوائنٹس ٹیبل پر راج برقرار ہے۔ ویلکم بیک۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے۔ بلیٹن کے آغاز میں سب سے پہلے بات کریں گے کشمیر ڈے کے حوالے سے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج یوم یکجہتی کشمیر بھرپور جوش و جذبے سے منایا گیا۔ بھارتی مظالم کے خلاف آواز بلند کرنے کے لیے ملک کے کونے کونے میں مظاہرے، ریلیاں اور سیمینارز منعقد کیے گئے۔ تفصیلات اس خصوصی رپورٹ میں۔ آج کا دن ایک عزم کی تجدید کا دن ہے۔ آج کا دن مظلوم انسانیت کے ساتھ کھڑا ہونے کا دن ہے۔ آج کا دن عالمی طاقتوں اور مقتدر عالمی اداروں اور انہی کے کیے گئے وعدے یاد دلانے کا دن ہے۔ آج کا دن یوم یکجہتی کشمیر ہے۔ یارانے جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے جنت، جنت کسی کافر کو ملی ہے نہ ملے گی۔ کشمیریوں کے ناقابل تنسیق حق خودارادیت کے حصول کے لیے ان کی جدوجہد کی مکمل حمایت کا اعادہ کرنے کے لیے آج یوم یکجہتی کشمیر منایا گیا۔ اس دن کو منانے کا مقصد مظلوم کشمیری عوام کی حالت زار کو اجاگر کرنا اور عالمی برادری کو دیرینہ تنازع کے حل کے حوالے سے ذمہ داریاں یاد دلانا بھی ہے۔ دن کا آغاز شہدائے کشمیر کے درجات کی بلندی اور جموں کشمیر کی بھارتی قبضے سے جلد آزادی کے لیے خصوصی دعاؤں سے ہوا۔ یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر ملک بھر میں مختلف سرکاری اور نجی اداروں کی طرف سے خصوصی تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ یوم یکجہتی کشمیر پر اپنے پیغام میں وزیر اعظم نے کہا کہ خطے میں پائیدار امن، سلامتی اور ترقی کا انحصار جموں کشمیر کے تنازع کے پرامن حل پر ہے۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر کے سفیر کی حیثیت سے میں ایک بار پھر یقین دلاتا ہوں کہ پاکستان اپنے کشمیری بھائیوں اور بہنوں کی ہر ممکنہ حمایت جاری رکھے گا۔ عالمی برادری کے لیے یہ وقت ہے کہ وہ بھارتی غیر قانونی زیر تسلط جموں کشمیر میں گھناؤنے جرائم پر بھارت کا محاسبہ کرے۔ ہم پیش کرتے ہیں۔ کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے
انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب بے گناہ کشمیریوں کا خون رنگ لائے گا اور آزادی کشمیر کی صبح طلوع ہوگی۔ وفاقی وزیر اطلاع چودھری فواد حسین نے یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے ویبینار سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آزادی کا ایجنڈا اس وقت تک پایہ تکمیل کو نہیں پہنچے گا جب تک تنازع کشمیر کشمیری عوام کی خواہشات کے مطابق حل نہیں ہو جاتا۔ قائد حزب اختلاف شہباز شریف نے یوم یکجہتی کشمیر پر کہا کہ فلسطین اور مقبوضہ جموں کشمیر کے تنازعات اقوام متحدہ سلامتی کونسل اور عالمی برادری کے لیے دو بڑے چیلنجز ہیں۔ دیرینہ ترین تنازعات کے حل تک اقوام متحدہ کے قیام کے بنیادی مقاصد پورے نہیں ہوں گے۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے یوم یکجہتی کشمیر پر اپنے پیغام میں کہا کہ مقبوضہ کشمیر کی آزادی قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کا مشن تھا۔ کشمیریوں کی حق خود ارادیت کے لیے جاری جدوجہد کو PPP کی جانب سے غیر متزلزل حمایت حاصل رہے گی۔ ملک بھر کے چھوٹے بڑے شہروں اور قصبوں میں کشمیریوں کے حق میں اور بھارتی غیر قانونی قبضے اور مظالم کے خلاف ریلیاں نکالی گئیں۔ یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے پاکستان کو کشمیر سے ملانے والے کوہالہ پل اور برار پورٹ آزاد کشمیر میں انسانی ہاتھوں کی زنجیر بنائی گئی۔ شرکاء نے کشمیریوں کی حمایت کا عزم اور بھارتی افواج کے مظالم کی بھرپور مذمت کی۔ تحریک آزادی کشمیر کے حوالے سے مظفر آباد میں خصوصی جموں کشمیر مونیومنٹ بنایا گیا ہے۔ یہ مونیومنٹ کشمیریوں کی لازوال جدوجہد آزادی اور قربانیوں کا استعارہ ہے۔ ناظرین، یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر سندھ بھر میں موٹر وے پولیس کی جانب سے کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے مختلف تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ شہداء کے لیے قرآن خوانی اور کشمیریوں کی کامیابی کے لیے خصوصی دعاؤں کا اہتمام کیا گیا۔ اس حوالے سے کراچی سے یہ رپورٹ دیکھیے۔ ابھی کشمیر باقی ہے، جسے کل مار کر سمجھتے تھے کہ تم نے جیت لی بازی، اسی غیرت کے پیکر کی ابھی ہمشیر باقی ہے۔ ملک بھر کی طرح پاکستان موٹر وے پولیس کی جانب سے بھی یوم کشمیر بڑے جوش و خروش سے منایا گیا۔ اس سلسلے میں موٹر وے پولیس کے IG انعام غنی، ایڈیشنل IG شاہد جاوید کی ہدایت پر یوم کشمیر کی مناسبت سے سندھ بھر میں خصوصی پروگرام منعقد کیے گئے۔ اس سلسلے میں موٹر وے پولیس کے تمام دفاتر میں افسران و ملازمین نے ساتھ مل کر کشمیری بھائیوں کے لیے قرآن خوانی اور خصوصی دعائیں کی۔ اس کے علاوہ موٹر وے پولیس کی جانب سے تمام ٹال پلازا اور سرکاری گاڑیوں پر یکجہتی کے طور پر پاکستان اور کشمیر کے جھنڈے اور بینرز آویزہ کیے گئے۔ اس طرح یوم کشمیر کی مناسبت سے مختلف مقامات پر اہلکاروں و افسران کی جانب سے موٹر سائیکلوں اور گاڑیوں میں ریلیاں بھی نکالی گئیں، جس میں سول سوسائٹی و موٹر وے پولیس کے افسران بڑی تعداد میں شامل تھے۔ اس موقع پر تمام موٹر وے پولیس اہلکاروں نے انسانی ہاتھوں سے زنجیر بنا کر کشمیری بھائیوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا اور پرجوش نعرے بازی کی۔ اس موقع پر اہلکاروں کا کہنا تھا کہ پورا پاکستان کشمیریوں کے ساتھ ہے اور بھارت کے جبر کا ڈٹ کر حوصلے سے مقابلہ کرنے والے کشمیریوں کی جرأت کو سلام پیش کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ لاکھوں بھارتی فوجیوں کی وادی میں موجودگی اور ڈھائے جانے والے بہیمانہ تشدد بھی کشمیریوں کے حوصلے کو نہیں توڑ سکے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ کشمیر پاکستان کا اٹوٹ انگ ہے۔ ہندوستان کی جانب سے کشمیری بھائیوں پر ڈھائے جانے والی جارحیت و ظلم ہرگز برداشت نہیں کیا جائے گا۔ دوسری جانب بھارتی فورسز آج کے دن بھی مقبوضہ وادی میں ظلم کے پہاڑ توڑنے سے باز نہ آئی۔ مقبوضہ کشمیر میں قابض بھارتی فوج نے 2 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ بھارت کے زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی فوجیوں نے اپنی ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی کے دوران آج سری نگر میں مزید 2 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارتی فوج نے 2 نوجوانوں کو ضلع سری نگر کے علاقے زکورہ میں تلاشی اور محاصرے کی کارروائی کے دوران شہید کیا ہے۔ بھارتی قابض افواج نے علاقے کی تمام داخلی اور خارجی راستوں کی ناکہ بندی کی اور موبائل فون انٹرنیٹ سروس کو بند کر دیا ہے۔ یہاں آپ کو بتاتے چلیں، اینٹی نارکوٹکس فورس کی کراچی بندرگاہ پر بڑی کارروائی، سینیٹری کے سامان اور پائپس کے کنٹینر سے کروڑوں روپے مالیت کی 360 کلو گرام ہیروئن برآمد کر لی گئی۔ تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے۔ کراچی بندرگاہ پر اینٹی نارکوٹکس فورس، انٹیلیجنس اور ANF پورٹ کنٹرول یونٹ کی ساؤتھ ایشین پاکستان ٹرمینل پر مشترکہ کارروائی کے دوران پاکستان سے برطانیہ کے لیے بک کیے گئے سینیٹری کے سامان
اور پائپس کے کنٹینر سے 360 کلو گرام ہیروئن برآمد کر لی گئی۔ ترجمان ANF کے مطابق خفیہ اطلاع ملنے پر ANF کے عملے نے کنٹینر کو قبضے میں لے کر تلاشی لی اور کنٹینر میں موجود سینیٹری کے سامان کا باریک بینی سے معائنہ کیا، جس پر دوران تلاشی 1200 سینیٹری پائپس مشکوک پائے گئے اور آپریشن کے دوران جب ان پائپس کو توڑا گیا تو ہر پائپ سے 300 گرام ہیروئن برآمد ہوئی، جبکہ پائپ سے مجموعی طور پر 360 کلو گرام ہیروئن برآمد کر لی گئی۔ ترجمان کا مزید کہنا تھا کہ مذکورہ کنٹینر کراچی ملیر کی ایک نجی کمپنی کے ذریعے شمالی آئرلینڈ بھجوایا جا رہا تھا۔ ANF نے مرکزی ملزم کی گرفتاری کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی ہیں، جبکہ مزید تحقیقات جاری ہیں۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیلر نیوز۔